अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 7 रोज़ा आलम दिन ऑनलाइन कोर्स में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। इससे पहले हमने दो मसलों पर बात की है, एक गुस्ल और एक वज़ू। दोनों बड़े अहम मसले हैं। अगर आपने वो दोनों वीडियोस नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उनके लिंक दे दिए हैं, आप जाके उस कोर्स को करिए। सिर्फ 5-10 मिनट की वीडियो है, उसमें आपको मुकम्मल वज़ू का तरीका और गुस्ल तमाम चीज़ें आपको मालूम हो जाएंगी। आज हम बात करेंगे नमाज के फ़राइज़ के मुतालिक। ज़हन तो ये था कि फ़राइज़ और वाजिबात को इकट्ठा बयान किया जाए, लेकिन क्योंकि फ़राइज़ बड़े अहम थे, इसमें थोड़ी सी तफसीर थी, तो मैंने कहा अगर उसको मिलाएंगे तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी। इसलिए आज हम सिर्फ फ़राइज़ के ऊपर बात करते हैं, ताकि आपको बात अच्छी तरह समझ आ जाए। देखिए, पहले तो आप ये बात समझ लें कि फ़र्ज़ उससे कहा जाता है कि जिसका करना ज़रूरी होता है। नमाज के 13 फ़राइज़ हैं, अगर इन 13 में से एक फ़र्ज़ भी आपका छूट जाएगा तो आपकी नमाज नहीं होगी। इसलिए बड़ा अहम मसला है। आपसे दरख्वास्त ये है कि आप इस मसले को, इन बातों को ज़रा ध्यान के साथ समाअत फ़रमाएँ कि हमने इन पर अमल कैसे करना है। आज हमारा लेसन नंबर 3 है, नमाज के फ़राइज़। हम मुकम्मल तफसीर से बात करेंगे और मुख्तसर वक़्त के अंदर समझाने की आपको कोशिश करेंगे। फ़र्ज़ का मतलब ये होता है जिसका करना ज़रूरी है। अगर आप वो नहीं करोगे तो आपकी नमाज नहीं होगी, चाहे वो आपसे गलती से छूट गया हो, चाहे जानबूझकर छोड़ा हो, दोनों सूरतों में आपकी नमाज नहीं होगी। तो नमाज पढ़ने से पहले आपको इन चीज़ों का सीखना ज़रूरी है, कहीं हम नमाज में ये गलती तो नहीं कर रहे। ठीक है, आप देखें कि नमाज के फ़राइज़ 13 हैं। नमाज के फ़राइज़ 13 हैं। वो नमाज के फ़राइज़ 13 कौन कौन से हैं? नमाज से पहले वाले और नमाज के बाद वाले। नमाज से पहले 7 फ़राइज़ हैं। नमाज शुरू करें तो इन 7 चीज़ों को आप देख लें, क्या ये 7 चीज़ों में से कोई चीज़ मिस तो नहीं है। नंबर 1, बदन का पाक हो। नंबर 1, बदन का पाक होना। आपका जिस्म है, कहीं नापाकी तो नहीं लग रही इसमें कहीं पर भी, सारा जिस्म पाक है आपका। नंबर 2, कपड़ों का पाक होना। नंबर 2, कपड़ों का पाक होना। ठीक है, हाँ, जो कपड़े आपने पहने हुए हैं ये कपड़े पाक हैं। एक होता है नापाक होना, एक होता है मैला होना। मैले तो हैं लेकिन पाक है, नमाज हो जाएगी। अगर सही है कपड़े लेकिन नापाक हैं तो आपकी नमाज नहीं होगी। अच्छा, मैंने कल आपको वज़ू में चंद चीज़ें बताई थी कि इन चीज़ों से वज़ू टूट जाता है। अब जिन चीज़ों से वज़ू टूट जाता है, जिस चीज़ के निकलने से वज़ू टूट जाता है, अगर वो चीज़ कपड़ों को लग जाए, बदन को लग जाए, कपड़े और बदन भी नापाक हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर खून के निकलने से वज़ू टूट जाता है। अगर खून कपड़े को लग जाए, कपड़े नापाक हो जाते हैं। पेशाब पखाने के निकलने से वज़ू टूट जाता है। पेशाब पखाना कपड़ों को लग जाए, कपड़े नापाक हो जाते हैं। ये था मसला, ठीक है जी। हाँ, इसके अलावा उल्टी है, तय है। जितनी मिकदार में वज़ू टूटता है, अगर इतनी मिकदार कपड़ों को लग जाए तो इससे वज़ू टूट जाता है और कपड़े भी नापाक हो जाते हैं। इनको पाक करने का तरीका ये होता है कि इनको 3 दफ़ा अच्छी तरह धोकर इनको निचोड़ा जाए, इससे ये कपड़े पाक हो जाते हैं। आगे चलते 2 चीज़ें मैंने आपको बता दी है, बदन का पाक होना, कपड़ों का पाक होना। जगह का पाक होना, यानी कि जिस जगह आप नमाज अदा कर रहे हैं वो जगह भी पाक होनी चाहिए। ठीक है, अब बाज़ दफ़ा ऐसा होता है देहात के अंदर या कि बच्चे पेशाब कर देते हैं, लेकिन वो जगह सूख चुकी है, वो जगह सूख चुकी है धूप से या किसी भी चीज़ से, जगह बिल्कुल सूख चुकी है, तो मट्टी सूखने के बाद पाक हो जाया करती है। ठीक है जी, मट्टी सूखने के बाद पाक हो जाया करती है। जिस जगह पर नमाज पढ़े वो जगह का, बदन, कपड़े, जगह। ठीक है, इसके अलावा सतर का छुपाना, ये मसला समझ ले। मर्द का सतर होता है नाप से लेकर घुटनों तक, और औरत का सारा जिस्म ही सतर होता है, सिवाय मुंह के और 2 हाथों के और दोनों पाँव के टखनों के नीचे। इसके अलावा ये है सतर का छुपाना। अगर नमाज के अंदर किसी का सतर खुल गया, एक बात समझ ले, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है बंदा नमाज पढ़ रहा होता है ना, पैंट शर्ट पहनी होती है, इस पर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, पैंट शर्ट पहन के नमाज होती कि नहीं होती। पैंट पहनी होती है, शर्ट पहनी होती है। अब पैंट जो वो नाफ से नीचे होती है, और शर्ट होती है जब बंदा सजदे में जाता है ना, पीछे से वो शर्ट उठ जाती है और सतर नजर आना शुरू हो जाता है। और सतर खुल गया और इतनी देर तक खुला रहा जितनी देर तक 3 दफ़ा सुबहान अल्लाह कहा जाता है, इससे भी नमाज टूट जाती है, नमाज फासिद हो जाएगी आपकी, क्योंकि आपका फ़र्ज छूट चुका है। ऐसे औरत है, अगर औरत के बाल हैं और उसके बाल जो खुल चुके हैं
اور بال نظر آنا شروع ہو گئے ہیں تو اتنی دیر تک بال نظر آتا رہے جتنی دیر تک 3 دفعہ سبحان اللہ کہا جاتا ہے تو عورت کی نماز فاسد ہو جائے گی۔ جسم کا کوئی بھی حصہ، پنڈلیاں ہے، یہ ہاتھ ہے، یہ جو جہاں تک سطر ہے، وہ اتنی مقدار کھلا رہا جتنی دیر تک 3 دفعہ سبحان اللہ کہا جاتا ہے، اس سے نماز ادا نہیں ہوگی۔ یہ تھا ہمارا آج کا مسئلہ نمبر 4۔ اچھا، اس کے بعد ہے نمبر 5، نماز کا وقت ہونا۔ نماز کے لیے نماز کا یہ فرض ہے، نماز کے لیے نماز کا وقت ہونا فرض ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں یار بھائی میں تو جا رہا ہوں، ملتان جانا ہے، میں نے پشاور جانا ہے، تو لہٰذا میں اب جاؤں گا تو رستے میں موقع نہیں ملے گا، اب میں 2 نمازیں اکٹھی پڑھ لیتا ہوں، ظہر اور عصر کی نماز، ظہر کی نماز پڑھ رہا تھا، کہنا عصر کی پڑھ لیتا۔ نہیں بھائی، ابھی عصر کا وقت ہوا ہی نہیں ہے، جب عصر کا وقت ہوگا تو اس وقت آپ نے عصر کی نماز ادا کرنی ہے۔ عصر کی نماز، کوئی بھی نماز پڑھ رہے ہیں، جب تک اس کا وقت نہیں ہوگا تو آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، دونوں نمازوں اکٹھی نہیں کر سکتے۔ ہاں، جو پہلی نماز آپ کی قضا ہو گئی ہے، ظہر کی نماز آپ نے نہیں پڑھی، وہ آپ عصر کے ساتھ پڑھ سکتے ہو۔ تو معلوم ہوا نمبر 5، نماز کے لیے نماز کا وقت ہونا ضروری ہے۔ نمبر 6، قبلے کی طرف رخ کرنا۔ قبلے کی طرف رخ کرنا، قبلہ کس طرف ہے؟ اب یہ مسئلہ ذرا سمجھ لیجئے کہ اب بعض دفعہ ہم ایسے جگہوں پر جاتے ہیں جہاں ہمیں قبلے کا پتہ نہیں ہوتا، تو ہمارے اوپر ضروری ہے کہ ہم وہاں لوگوں سے پوچھیں بھائی قبلہ کس طرف ہے، ہم کس طرف منہ کر کے نماز ادا کریں۔ اگر کوئی بتانے والا آپ کو مل جائے تو ٹھیک ہے، اگر کوئی بتانے والا نہیں مل رہا تو وہاں آپ تحری کریں۔ تحری کا مطلب ہوتا ہے سوچیں آپ کہ یار قبلہ کس طرف ہو سکتا ہے، جہاں آپ کا دماغ چل پڑے وہاں آپ منہ کر کے نماز پڑھ لیں، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ اگر آپ نے بغیر تحری کے نماز پڑھی، بغیر سوچے سمجھے منہ اٹھا کر نماز پڑھ لی، آپ نے صحیح بھی صفت نماز پڑھی ہے، تو فقہا یہی فرماتے ہیں کہ اس کی نماز نہیں ہوگی۔ یہ مسائل کے جوابات، یہ مسائل جو سے میں بتا رہا ہوں، اس کے دلائل آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائیں گے آپ کو۔ اس کے بعد ہے نمبر 7، دل میں نماز کی نیت کرنا۔ نیت زبان سے بھی ہوتی ہے اور دل سے بھی نیت ہوتی ہے۔ زبان سے اگر نیت نہ صحیح تو دل سے نیت کر لے کہ اللہ میں 4 رکعت نماز فرض پڑھ رہا ہوں، 2 رکعت نماز نفل پڑھ رہا ہوں، 4 سنتیں پڑھ رہا ہوں، اگر دل میں ہی اس نے نیت کر لی اور یہ نیت بھی اس کے لیے کافی ہو جائے گی۔ یہ تو 7 جو فرائض میں نے آپ کو بتائے تھے نماز شروع کرنے سے پہلے کے ہیں، یہ 7 چیزیں آپ نے دیکھنی ہے کب پوری ہے، اس کے بعد پھر آگے آ جاؤ۔ 13 بتائے تھے، 7 ہو جو 6 ہے۔ اس کے لیے تکبیر تحریمہ کہنا، تکبیر تحریمہ کہنا۔ تکبیر تحریمہ کس سے کہتے ہیں؟ تکبیر تحریمہ کہتے ہیں اللہ اکبر کو تکبیر تحریمہ کہا جاتا ہے۔ ایک ہوتا ہے ہاتھ اٹھانا، ہاتھ اٹھانا یہ سنت ہے۔ اللہ اکبر کہنا، لفظ اللہ اکبر کہنا، اس کو تکبیر تحریمہ اس لیے کہا جاتا ہے، جو چیزیں انسان کے لیے پہلے حلال تھے وہ حرام ہو چکی ہے، کھانا پینا باتیں کرنا حلال تھا، اگر اب وہ اس تکبیر کے کہنے کے بعد یہ کام کرے گا تو وہ چیز نماز کو فاسد کر دے گی۔ لفظ اللہ، ایک آدمی ہاتھ تو اٹھا لیتا ہے یوں، لیکن اللہ اکبر نہیں کہتا، تو اس صورت کے اندر اس کی نماز ادا نہیں ہوگی۔ تو اس لیے اس کو کیا کرنا چاہیے کہ اللہ، ہاتھ اٹھا رہا اللہ اکبر بھی ساتھ کہے، ہاتھ اٹھانے کے بعد اللہ اکبر بھی ساتھ لازمی کہے۔ اس صورت میں یہ ہوگا کہ اس کی نماز ہو جائے گی۔ اگر وہ اکیلا اللہ اکبر کہے گا، ہاتھ نہیں اٹھائے گا، تو اس کی نماز نہیں، کیونکہ اس نے فرض چھوڑ دیا ہے۔ اس کے بعد ہے نیت، آپ نے جو ہے تکبیر تحریمہ کہہ لی۔ کھڑے ہو کے نماز پڑھنا، کھڑے ہو کے نماز پڑھنا یہ بھی کیا ہے بھائی؟ فرض ہے۔ ہاں، نوافل کی اجازت ہے بیٹھنے کی، ہاں اگر بیمار ہے، بندہ چل پھر نہیں سکتا، اٹھ نہیں بیٹھ نہیں سکتا، تو اس کے لیے اجازت ہے کہ وہ بیٹھ کے نماز پڑھے۔ اگر ہٹا کٹا آدمی ہے جو، وہ اس کے لیے یہی حکم ہے کہ وہ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھے۔ اگر کھڑے ہونے کی سکت تھی لیکن اس کے باوجود بیٹھ کے نماز پڑھے، اس کی نماز نہیں ہوگی کیونکہ اس نے فرض چھوڑ دیا ہے۔ نمبر 10، قرآن پاک پڑھنا۔ قرآن پاک میں سے کوئی بھی آیت پڑھ لینا، کوئی بھی جگہ پڑھ لینا، یہ کیا ہے بھائی؟ فرض ہے۔ ہاں، اس کو پڑھنا فرض ہے۔ قرآن پاک میں سے کسی بھی حصے میں سورہ فاتحہ پڑھ لی، کوئی بھی قرآن پاک کی آیت پڑھ لی تو فرض آپ کا ادا ہو جائے گا۔ رکوع کرنا وہ فرض ہے، دونوں سجدے کرنا بھی فرض ہے۔ آخری قاعدے میں تحیات کی مقدار بیٹھنا۔ دیکھیں ہم 4 رکعتوں والی نماز پڑھ رہے ہیں تو اس میں ہم 2 دفعہ بیٹھتے ہیں، ٹھیک، اس میں ہم 2 دفعہ بیٹھتے ہیں۔ ایک تو ہم 2 رکعت کے بعد بیٹھتے ہیں، یا پھر اگر مغرب کی نماز پڑھے 3 کے بعد بیٹھتے ہیں، اگر عشاء کی نماز پڑھے ہیں تو پھر 4 کے بعد بیٹھتے ہیں۔
یعنی کہ جو آخری قاعدہ ہے، جو آخری جس میں ہم اتحیات پڑھتے ہیں، جس میں ہم نے سلام پھیرنا ہے، جس قاعدہ کا مطلب اتحیات میں بیٹھنا، جس اتحیات میں نے سلام پھیرنا ہے، فقہا فرماتے ہیں کہ اس قدر بیٹھنا، جتنی دیر ہم 3 دفعہ جتنی دیر ہم اتحیات پڑھتے ہیں، اتنا بیٹھنا فرض ہے، اتنا بیٹھنا فرض ہے۔ اتحیات پڑھنا فرض نہیں ہے، یہ واجب کا درجہ رکھتا ہے، یہ میں آگے انشاءاللہ بتاؤں گا آپ کو، لیکن اتنی دیر بیٹھنا فرض ہے۔ جتنی دیر میں ہم اتحیات پڑھتے ہیں، اتحیات سے مطلب اتحیات سے لے کر دوسرے کلمے تک پڑھتے ہیں، اتنی دیر بیٹھنا آپ کے لیے فرض عین ہے۔ ہاں، تو یہ تھے نماز کے فرائض، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ العزیز اسی پر ہم آگے اپنا جو ہے آغاز کریں گے، آگے واجبات کا کوشش کریں گے آپ کو سمجھانے کی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے، کوشش یہ کر کے بھائی اس کو آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اگر آپ نے ہمارے پہلے کورس نہیں دیکھے تو پلیز ان کو بھی دیکھیے، اپنی نماز درست کیجئے، وضو درست کیجئے، تاکہ ہم اللہ کے ہاں ایک نیک شخص اللہ کے حاضر ہو تو ہم سرخرو ہو کے حاضر ہو، اللہ رب العزت ہم سے خوش ہو جائے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر چینل پر سبسکرائب بھی لازمی کریں، اور دعاؤں میں اس بھائی کو ضرور یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔